अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू हमारे यूट्यूब चैनल किस्सा-ए-ज़ार में दोबारा खुश आमदीद। मैं हूं आपकी होस्ट अदरुबा सिमा और मैं आज आपके लिए लाई हूं नावल खुमार शनून कलम अस्मिनाल महर की एपिसोड नंबर 52। एपिसोड को शुरू करने से पहले हमारे चैनल को कर ले सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन बटन दबाना मत भूलना ताकि आपको हमारी मज़ेदार कहानियाँ नॉन स्टॉप मिलती रहें। जी गाइस, तो हमने कल के एपिसोड में रीड किया था कि फाइनली सारिम और वहाँ की होने वाली है शादी और उन दोनों ने इनवाइट किया है हमारे प्यारे अहान और हमारी प्यारी नशवा को। तो अब अहान और नशवा को फिर आने वाले हैं एक दूसरे के सामने। तो अब इनकी ज़िंदगी क्या रहेगी आगे रुख ये जाने के लिए चलिए हम चलते हैं नावल की तरफ। तकरीबन 2 घंटे के बाद वो वापस घर आया था। उसका रुख दाजान के कमरे की तरफ था। वो सबसे पहले यही मामला सुलझाना चाहता था। दाजान उसे सामने देखकर चेहरा मोड़ गए। उनकी तरफ से नाराज़गी का भरपूर इजहार किया गया। यज़दान ने गहरा सांस भरकर उनका ये अंदाज मुलाहजा किया। दाजान, बात करनी थी आपसे, अगर आप फ्री हैं तो। उनके नज़दीक आता सोफे पर बराजमान होता हुआ बोला, मगर दूसरी तरफ से जवाब नादार। दाजान, मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आप मेरी बात सुन रहे हैं? वो इस दफ़ा वो ज़रा ऊंची आवाज़ में बोला। सुन रहा हूँ बरखुरदार, चीख क्यों रहे हो? वो उसकी तरफ रुख करते गुस्से भरे अंदाज में बोले। वो आप मेरी तरफ देख नहीं रहे थे तो मुझे लगा शायद आपको मेरी आवाज़ नहीं आई। वो डिठाई से उनकी तरफ देखता हुआ बोला। दाशान करके रह गए। वो मैरू की बात करनी थी, आपके कहने पर वापस आया हूँ। अब जल्द से जल्द उसे मेरे साथ रुखसत कर दें। पहले ही अच्छा खासा वक्त ज़ाया हो चुका है। वो सीधा मुद्दे की बात पर आया। वक्त आपने खुद अपनी बेवकूफ़ी के हाथों गंवाया है। वो से घूरते हुए भरपूर तनज़िया अंदाज़ पे बोले। मैं जानता हूँ गलती मेरी है, मगर मैं अपनी गलती को सुधारना भी चाहता हूँ, इसलिए आप मुझे एक मौका दे दें। वो आज अपनी बात मनवा कर ही उठने वाला था। बरखुरदार, ज़रा ब्रेक पर पाँव रखो। इतनी आसानी से तो वो आपको माफ़ करने से रहे। हमें पहले परख तो लेने दो कि आप वाकई बदल गए हैं, फिर इस बारे में सोचेंगे। वो लापरवाही से उसका चेहरा देखकर बोले। दाजान, मैं सच में अपनी गलती सुधारना चाहता हूँ। वो झुंझलाए से अंदाज में बोला। उसे समझ नहीं लगी कि किस तरह को अपना यकीन दिलाए। हमें वक्त दो ताकि हम भी तुम्हारे रवैये को देखकर ये अंदाज़ा लगा सकें कि वाकई तुम मैरू को कोई तकलीफ नहीं दोगे। वो संजीदगी भरे अंदाज में बोले। यज़दान ने समझते हुए इस बात में सर हिलाया। कभी कभी हम जो देखते हैं, जो सुनते हैं, ज़रूरी नहीं वही सही हो। कभी कभी आंखों देखा झूठ भी हो सकता है। सुनी सुनाई बातों पर इतनी आसानी से यकीन नहीं करना चाहिए। वो समझाने वाले अंदाज में बोल गए। मैं पुरानी सारी बातों को भूलकर आगे बढ़ना चाहता हूँ। मेरे लिए पिछली गुजरी हुई बातों की कोई अहमियत नहीं। मैं सब भूल जाना चाहता हूँ। उनकी बातों के जवाब में बोला। दाचान खामोश होकर रह गए। जी फ्रेंड्स, तो क्या लगता है आपको कि वाकई ही यज़दान सब कुछ भुला के मैरू के साथ नई ज़िंदगी का आगाज़ करने पाला है कि या फिर किसी मासी की बात को लेके इन लोगों के दरमियान कुछ ऐसा होगा जो इनकी ज़िंदगी पे असरअंदाज होगा? ये जानने के लिए तो हमें नावल को करना पड़ेगा रीड। तो हम चलते हैं दोबारा नावल की तरफ। फारिस साहब ने दाजान को खुद माहा की शादी की दावत दी थी और नशवा को ख़ास तौर पर साथ लाने की हिदायत दी थी। ये माहा की फरमाइश थी। दाजान ने कुछ सोचते हुए नशवा के साथ मैरू और यज़दान को बेचने का फ़ैसला किया। मैरू को तो माहा ने खुद नशवा को साथ लाने की हिदायत दी थी। दाजान ने अपनी तबीयत के बायस माजरत कर ली थी, जिस पर उन्होंने नाराज़गी का इज़हार किया था, मगर फिर उनकी सेहत का ख्याल करते हुए मान गए थे। इस तरह ये छोटा सा कारवां माहा के गांव की तरफ रवाना हो गया था। यज़दान जाना तो नहीं चाहता था, मगर वो मैरू और नशवा को अकेला बेचने पर भी राज़ी ना था, इसलिए उनका ख्याल करके वो उनके साथ आ गया था। दूसरा, उसे मैरू के साथ कुछ वक्त गुजारने का भी मौका मिल गया था। अहान की गाड़ी सारिम की हवेली के बाहर एक झटके से रुकी। उसने आंखों पर लगी सन ग्लासेस माथे पर टिकाकर हवेली का तफसीली जायजा लिया था। सारिम उसे देखता हुआ उसकी तरफ बढ़ा और खुशी से उसे खुद में बींच लिया। कैसा है मेरा यार? वो चहकता हुआ अहान को देखकर बोला। मैं तो ठीक हूँ, मगर तू ज़रूरत से ज़्यादा ठीक लग रहा है। आया भाई की शादी पर था और अपनी करवा रहा है, और चहक ऐसे रहा है जैसे हफ्त तकलीम की दौलत मिल गई हो। अहान ने उसका खुशी का तिमतमाता चेहरा देखा। मोहब्बत से बड़ी दौलत मिल सकती है इस दुनिया में? सारिम भी जवाबन दो बदू बोला। आते हुए जो बड़े बड़े डायलॉग तुम माहा की मोहब्बत में बोलकर आया था, उससे याद करके मुझे यकीन नहीं आ रहा कि तुझे दोबारा इतनी जल्दी मोहब्बत हो सकती है।
اور اتنی جلدی تو شادی پر بھی راضی ہو سکتا ہے؟ کیسے؟ اپنے ساتھ ساتھ میری سانسیں بھی خشک کی تھی۔ وہ اس سے گھورتا ہوا بولا، تجھے لگتا ہے سالم لاشاری بار بار محبت کر سکتا ہے؟ میری ساتھ کا محور پہلے بھی ایک ہی لڑکی تھی اور ہمیشہ وہی رہے گی۔ کسی دوسری کے بارے میں سوچنا بھی گناہ سمجھتا ہوں۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتا اٹل انداز میں بولا، احان افندی لاجواب ہوا تھا، مگر جب اسے بات کا مطلب سمجھ آیا وہ بے یقین ہوا تھا۔ یعنی تیری شادی ماہا سے ہو رہی ہے؟ یونیورسٹی والی ماہا سے؟ وہ یہاں کیسے؟ مطلب مجھے جلد سے جلد سب جاننا ہے۔ تو نے فون پر کہا تھا تیری کزن سے تیری شادی ہو رہی ہے، مجھے لگا تو بکواس کر رہا ہے۔ احان کو یکدم اس پر رشک آیا تھا، خدا ایسے بھی مہربان ہو سکتا ہے؟ سانس تو لے لے، اندر تو چل کے یہی کھڑا کھڑا سب پوچھ لے گا۔ وہ اس کے کندھے کے گرد ہاتھ چماتا ہوا بولا، پھر اس کی بے صبری کو دیکھتے ہوئے سالم نے اسے سب کچھ بتا دیا۔ احان اس قدرت کے اتفاق پر جتنا حیران ہوتا کم تھا، مگر جو بھی تھا وہ سالم کے لیے بے تحاشا خوش تھا۔ چلو کوئی تو تھا جسے اس کی محبت مل گئی۔ کافی تھکا دینے والے سفر کے بعد عرید اور ازوا سوات پہنچ چکے تھے، یعنی ان کے شہر کے نسبت ٹھنڈ زیادہ تھی۔ ازوا کو آرام کا بول کر وہ خود ضروری کام کا کہتا باہر نکل گیا۔ عرید ایک چھوٹے سے ٹی اسٹال میں بیٹھا اپنے ساتھی کا انتظار کر رہا تھا۔ کچھ دیر بعد اس کا ساتھی سلام کرتا کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ عرید نے اس کے سلام کا جواب دیا، ہاں عاصم بولو کیا خبر ہے؟ وہ چائے پیتا ارد گرد بھی محتاط انداز میں دیکھ رہا تھا۔ وہ اپنے کام کے وقت ایسے ہی چکنا رہتا تھا۔ سر، میری معلومات کے مطابق ہمارا شک بالکل درست تھا۔ وہ کالی اور اس کے آدمی ادھر ہی دیکھے گئے ہیں۔ ان کا تعاقب کرنے سے پتہ چلا ہے کہ ان کے یہاں ایک سے زیادہ مقام ہیں۔ عرید نے اس کی ایک ایک بات غور سے سنی تھی، اور ایک بات، اس کا باس ابھی یہاں موجود نہیں ہے، مگر میری سرائے سے خبر ملی ہے وہ جلدی ہی ایک میٹنگ کی خاطر یہاں آنے والا ہے۔ 23 تاریخ کو ہتھیاروں کی بڑے پیمانے پر سمگلنگ کی جانے والی ہے، مگر ایک مشکل ہے، ہم اس جگہ کا پتہ نہیں لگا پائے جہاں سے یہ گنونا فعل انجام دیا جائے گا۔ عاصم اسے ساری معلومات سے آگاہ کرتا خاموش ہوا۔ گڈ ورک عاصم، تم فکر مت کرو، باقی کی معلومات میں نکلوانے کی کوشش کرتا ہوں۔ تمہیں بھی اگر کوئی انفارمیشن ملے گی تو مجھے ضرور اطلاع کرنا۔ عرید اس کے اچھے کام پر اسے سراہتا ہوا بولا، جی سر ضرور، جیسے ہی کچھ پتہ چلتا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ وہ پرجوش سے انداز میں بولا، کل کہاں ملنا ہے؟ جگہ میں میسج پر بتاؤں گا۔ وہ ٹیبل سے اٹھتا ہوا بولا۔ عاصم بھی اس کی تقلید میں اٹھ کھڑا ہوا۔ دونوں نے اپنے قدم باہر کی جانب بڑھائے۔ یزدان اور میرو لوگ مہندی سے ایک دن پہلے ان کی حویلی پہنچے تھے۔ میرو اور نشوا کو ماہا اپنے ساتھ لے گئی، جبکہ یزدان کو فارغ صاحب اپنے ساتھ لے گئے۔ جلدی سے بتاؤ، تمہارے اس کزن نے تمہیں کب پرپوز کیا؟ وہ اجلت بڑے انداز میں بولتی اس کا ہاتھ تھام گئی۔ میرو نے اس کی جلد بازی پر سر افسوس میں ہلایا، اس لڑکی کا کچھ نہیں ہو سکتا۔ یونیورسٹی میں، ماہا نے کہتے ہوئے مسکراہٹ دبائی۔ اب وہ مسکراہٹ ہو کے اس کے متوقع رد عمل کے بارے میں سوچ رہی تھی، اور اس کا رد عمل بالکل اس کی سوچ کے مطابق تھا۔ اچھا؟ وہ نارمل سے انداز میں بولتی یکدم بات سمجھ آنے پر چیخ اٹھی، کیا؟ کب آیا وہ یونیورسٹی؟ وہ اسے مشکوک نظروں سے دیکھتی ہوئی بولی، وہ تو روز آتا تھا۔ ماہا کی مسکراہٹ تھمنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ اب میرو کو بھی تجسس ہونے لگا تھا، وہ پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہو چکی تھی۔ بے وفا عورت، تیرا منگیتر روز آتا تھا، مگر تجھے رتی برابر بھی شرم نہ آئی کہ اپنی اکلوتی دوست سے اسے ملوا دے؟ نشوا کا بس نہیں چل رہا تھا، اس کے دانت توڑ دیتی جو مسلسل نکل رہے تھے۔ میں نے کب کہا کہ وہ میرا منگیتر تھا؟ اب کی بار نشوا کی بس ہوئی، وہ اس کو مارنے کے لیے اس پر چڑھ دوڑی۔ پاگل مت کر، سیدھا سیدھا بتا۔ نشوا نے اس کی بازو کو جگڑ کر اب اسے دھمکی دی تھی۔ اچھا یار، بتاتی ہوں، میری شادی سالم سے ہو رہی ہے۔ اپنی طرف سے تو اس نے سیدھے طریقے سے بتایا تھا، مگر اس کی چیخ سننے کے بعد مجبوراً اسے کانوں پر ہاتھ رکھنا پڑا۔ تم سالم لاشاری کی بات کر رہی ہو؟ وہ بے یقینی بڑے انداز میں بولی، پھر ایک نظر اس کے خوشی سے تمتماتے چہرے پر ڈال کر اس کو زور سے گلے لگا گئی۔ یکدم کچھ یاد آنے پر وہ ایک جھٹکے سے اس سے دور ہوئی۔ ایک منٹ، مجھے پہلے یہ بتا کہ سالم لاشاری نے تجھے پرپوز کب کیا؟ چلو اس نے پرپوز کیا، مگر مجال ہے کہ تم نے مجھے بنک بھی لگنے دی ہو۔ آج تیرا قتل میرے ہاتھوں ہی واجب ہے، اب مجھ سے بچ کر کہاں جاؤ گی؟ وہ خونخوار تیور لے کر اس کی جانب بڑھی۔ سوری یار، غلطی ہو گئی، اس کے ہاتھ بننے والی درگت سے بچتی ہوئی بولی۔ نہ میری جان، اب یا تو نہیں یا میں نہیں۔ کمرے میں مسلسل ماہا کی دہائیاں، نشوا کی دھمکیاں اور میرو کی کھلکھلاہٹ گونج رہی تھی۔
جی فرینڈس، تو کیسی لگی آج کی ایپیسوڈ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ آج کی ایپیسوڈ تو بہت اچھی رہی۔ فائنلی نشا کو بھی پتہ چل گیا کہ ماہا کی سارم سے شادی ہونے والی ہے، تو یہ ان کی شادی کیسی گزرے گی یہ جاننے کے لیے تو ہمیں نیکسٹ ایپیسوڈ کا ویٹ کرنا پڑے گا، جو کہ کل شام 7 بجے اپلوڈ کی جائے گی ہمارے چینل پر۔ تب تک کے لیے ہمیں دے اجازت، آپ رہیں خوشباش اور ہمیں دیجیے گا دعائیں۔ اللہ حافظ۔